बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान ताल्लुकात में नया मोड़ देखने में नज़र आ रहा है। हाई प्रोफाइल दहशतगर्दी की गिरफ्तारी में ताउन पर अमरीका की जानिब से पाकिस्तान के किरदार को भरपूर सराहा जा रहा है। पैनल डोनाल्ड ट्रंप ने कांग्रेस से खिताब करते हुए दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के किरदार को सराहा और शुक्रिया अदा किया। अमरीकी वज़ीर दिफा और CIA की डायरेक्टर की जानिब से भी पाकिस्तान की तारीफ़ की गई। अमरीका की कौमी सलामती के मुशीर ने भी नायब वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार को टेलीफोन किया और सदर डोनाल्ड ट्रंप का पैगाम पहुंचाया। इस पर आज दफ्तर खारजा के तर्जुमान ने अहम ब्रीफिंग दी और ये बताया है कि दहशतगर्द को जो गिरफ्तार किया गया है, पाकिस्तान ने अमेरिका के साथ ताउन किया। दहशतगर्दी के खिलाफ दोनों मुल्कों के बाहमी ताल्लुकात को ये ताउन जाहिर करता है और इस अहम पेशरफ्त पर हुकूमती हल्के पर उम्मीद है कि आइंदा दिनों में अमेरिका के साथ ताल्लुकात में बेहतरी आएगी। इसके साथ ही नाज़रीन, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात की जाए तो उनका पारा हाई दिखाई दे रहा है। दहशतगर्दी को लेकर इंटेलिजेंस इदारों और हुकूमत पर संगीन इल्ज़ामात भी लगाए जा रहे हैं। दूसरी तरफ ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स 2025 की रिपोर्ट जारी की गई है, जिसमें पाकिस्तान दहशतगर्दी से मुतासरा मुल्कों में दूसरा बदतरीन मुल्क बन गया है। साल 2024 में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में 45% इजाफा भी हुआ है। इसी सिमत का पहला और बड़ा सवाल होगा। पैनल में शामिल हैं अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, फैसल हुसैन साहब, शकील अंजुम साहब और मोहम्मद इलियास साहब। आप सबका शुक्रिया। आमिर साहब, आपसे आगाज़ कर रही हूँ, चूँकि पाकिस्तान का दहशतगर्दी के खिलाफ अमरीका के साथ जो ताउन सामने आया, जिस पर ट्रंप इंतज़ामिया पाकिस्तान की तारीफ़ें करती भी नज़र आ रही है, आपके ख्याल में ये जो हालिया राब्ता है, ये जो राब्ते एक तरह से बहाल भी इसको कहा जा सकता है, ये पाक अमरीका ताल्लुकात में कितनी बड़ी पेशरफ्त है और इससे गवर्नमेंट को क्या फ़ायदा हो सकता है? देखिए, उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान का जब प्रेसिडेंट ट्रंप ने शुक्रिया अदा किया तो जाहिर है कि राब्ता तो उससे पहले हो चुका था और सारी तफसीलात उसकी सामने आ चुकी हुई हैं कि म्यूनिख में हुआ था और हमारे DGI वहाँ पे थे और उनके CIA के डायरेक्टर थे, बातचीत हुई और ये ताउन आपको याद होगा जनरल मुशर्रफ के दौर से शुरू हुआ था, इंटेलिजेंस लेवल के ताउन का, और वो 7 नुकात पर मुश्तमिल था और वो कभी रुक जाता है, कभी लड़ाई हो जाती है, कभी वो नाराज़ हो जाते हैं। ज़ाहिर हम तो नाराज़ नहीं हो सकते उनसे। तो अब जब $1 मिलियन की इन्वेस्टमेंट PTI की तरफ से हुई थी ट्रंप के लिए और उसके लिए वो रितबुल लिसान थे कई महीनों से, इलेक्शन से पहले से लेके और अब तक, यानी कल मिडनाइट तक उनको ये था कि शायद वो इमरान खान के लिए बोले, और मैं तो बड़ा खुश होऊंगा जब वो बोलेंगे। मैं तो बार बार कह चुका हूँ, हमें भी पता लग जाएगा कि हम कहाँ खड़े हैं अगर वो बोलते हैं। लेकिन वो बोले तो हुकूमत पाकिस्तान की तारीफ़ की, किसी शख्स, किसी इदारे, पर्सनैलिटी की नहीं की। तो ये पाकिस्तान की तारीफ़ थी। उसके ऊपर आपको पता है एक स्यापा पड़ा हुआ उस वक्त से। आज अभी हमारी हेडलाइन चल रही थी कि पाकिस्तान उन मुल्कों में हो सकता है अगले मरहले में जिन पे पाबंदी लग सकती है, सफरी पाबंदी लग सकती है। तो आप देखें सोशल मीडिया पे जो 36-72 घंटे से बिल्कुल बैन कर रहे थे, वो खुशी से निहाल हो गए हैं कि जनाब देखा ये है, एक तरफ से पप्पी है और दूसरी तरफ से थप्पड़ है, फलां है, डिमका है। ये हमने अपने पाकिस्तान का हाल पहुँचाया है कि हम बार बार कह रहे हैं, पब्लिकली कह रहे हैं, हुकूमत पाकिस्तान यानी वज़ीर आज़म, आर्मी चीफ, ISPR बोल रहा है कि अफ़गानिस्तान से हमारे यहाँ दहशतगर्दी आ रही है, दहशतगर्द भेजे जा रहे हैं। आपने अगर TTP को मेहमान बनाना है, फितनतुल ख़वारिज को, तो अपने पास बना लें, उनको शहरियत दे दें, जो मर्जी करें रखें। लेकिन वो बाज नहीं आ रहे। हमने जाके भी ऑपरेशन किए, हमने बताया कि आपके पास ये टेररिस्ट के ठिकाने हैं। अब भी जो बलोचिस्तान के बॉर्डर एरिया से पकड़ा गया, जिसको भेजा है वहाँ पे, हमने अमेरिका के हवाले किया है, वो अफगान शहरी था, दहशतगर्द था। उसने जो दहशतगर्दी की वो वहाँ पे की, अमेरिका के शहरियों के साथ की, आम अफगानों के साथ की। जिस तरह बन्नू के ऊपर अटैक हुआ, कितना बड़ा अफसोसनाक है। बलोचिस्तान में आए रोज़ हो रहे हैं, मसाजिद को नहीं छोड़ते और नाम इस्लाम का बेचते हैं, यही नहीं ख़त्म होता। तो अब जब ये एक फ़िज़ा बनी है तो ज़ाहिर है उसके ऊपर यहाँ तो रोना धोना शुरू है। और आज जो मैंने हेडलाइन का भी अपनी का ही जिक्र किया, ज़ाहिर है सारी जगह पे ही है कि जनाब उसके ऊपर खुशी से निहाल हो रहे हैं कि पता नहीं क्या फ़ायदा हो जाएगा इनको। भाई पहले उसका हिसाब कर लो, जो सारे यूट्यूबरों ने और सोशल मीडिया एक्टिविस्टों ने पैसे बनाए उसके ऊपर कि ट्रंप ये कर देगा, ट्रंप वो कर देगा, और अब दोबारा शुरू हो गया। एक साहब फरमा रहे थे कि नहीं, वो जो बिल आना है ना, उसके बाद पाकिस्तान का मक्कू ठपा जाएगा, वो जो जमहूरियत के नाम पे है। भाई उन्होंने ताउन लेना था, हमने ताउन कर दिया, हम चले गए, हमारा कोई ना कोई तो चैनल बहाल हुआ। हमने कोई पाकिस्तानी नहीं हवाले किया, हमने वो टेररिस्ट किया जो उनको मतलूब था।
اگر اس کے ساتھ پاکستان کے اوپر جس طرح آئی ایم ایف کا ہے دباؤ ہے پریشر ہے وہ ہٹتا ہے اور ہمارے راستے بنتے ہیں اور ہم آئی ایم ایف کی شرائط بھی ظاہر ہے میں اور آپ ہم عام آدمی تو اس سے متاثر ہو رہا ہے لیکن اس کے باوجود پاکستان کو تو چلانا ہے. فروری 22 سے جو کھلواڑ خان صاحب نے آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ توڑ کے پبلکلی کیا تھا یعنی دنیا تو نہیں نہ مانتی وہ تو پاکستان کہتی ہے نا کہ وہ آپ نے توڑا آپ بھگتے ہم سے وہ سخت سے سخت شرائط اس پہ منوا رہے ہیں اسی لیے منوا رہے ہیں. یہ سمجھنے کی بات ہے کہ بھائی آپ اور ہم کہاں کھڑے ہیں ہم نے اپنے پاکستانی ڈائسپورا کو کہاں ضائع کیا ہے ان کی انرجی ہم نے کدھر لگوائی ہے ساری. آپ اپنے لیڈر کے لیے بات کریں یہ آپ کا رائٹ ہے کہ عمران خان کی رہائی کے لیے ساری جگہ پہ پوری دنیا میں مظاہرے کریں لیکن آپ پاکستان کے اوپر پاکستانی اداروں کے اوپر جب آپ دشمنی کے لیول پہ آ جاتے ہیں تو پھر آپ کے ساتھ اگر حساب کتاب اگر کوئی کرتا ہے تو پھر چیخ نہیں نکلنی چاہیے. پاکستان سب سے پہلے ہے پاکستان مقدم ہے ہمارے لیے پھر بات ہونی چاہیے کہ کیا ہونا ہے یا نہیں ہونا. آپ کو میں نے جب جیسے یہ ذکر کیا اگر کوئی بات کریں گے تو میں جنرل مشرف کو میں نے ہی سوال کیا تھا کہ ہم اپنے پاکستان کے اوپر کسی جنرل کو بھی نہیں دیکھتے پاکستان سب سے اوپر ہے پھر کوئی اور ہے. جی صحیح. جی ایاز صاحب جس طرح امریکہ کے قومی سلامتی کے مشیر نے نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار کو بھی فون کیا اب یہ جو رابطے بحال ہونا بات چیت ہونا اور ایک طرح سے تعریف بھی ہونا آپ کے خیال میں اس سے گورنمنٹ کو کوئی فائدہ ہو سکتا ہے اور جو پاک امریکہ تعلقات کے حوالے سے اگر بات کریں اسپیسیفکلی تو وہ کیا آپ کو لگتا ہے کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں یہ چھوٹی بات نہیں ہے دعا کہ پاکستان کا شکریہ ادا کرنا اور ڈونلڈ ٹرمپ کا کانگریس میں خطاب کے دوران پاکستان کا شکریہ ادا کرنا اور جس طرح سے معاملات چل رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے وہ زیلنسکی کے ساتھ جو کیا ایون نریندر مودی کے ساتھ بیٹھ کے اور جس طرح سے ان کو سلواتیں سنا رہے تھے ڈونلڈ ٹرمپ وہ کانگریس کی ایک لیڈر نے وہاں وہ ٹویٹ بھی کیا ہوا تھا کہ کیا مودی صاحب کو انگریزی نہیں آتی مطلب وہ کہیں کسی کا لحاظ کیے ہی نہیں. تو نو ڈاؤٹ یہ چونکہ وہ ٹرمپ اناؤنس کر چکے تھے کہ یہ ہم نے نہیں چھوڑنا اس بندے کو جس نے اس دن وہاں دھماکہ کیا تھا تو وہ پکڑا جانا نو ڈاؤٹ یقیناً بہت بڑی اچیومنٹ ہے پاکستان کی اس حوالے سے کہ ڈونلڈ ٹرمپ تعریف کر دیں. لیکن سٹل اس سب کے باوجود میں مطلب ایک میرا عاجزانہ سا مشورہ ہے یہ سب کے لیے ہماری حکومت کے لیے بھی پی ٹی آئی کے لیے بھی اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی کہ جاگتے رہنا ٹرمپ تے نہ رہنا. اس کی وجہ یہ کہ یہ آج شکریہ ادا کر دیا جیسے ابھی عامر ذکر کر رہے تھے کہ نیکسٹ ویک وہ ایک خدشہ ہے کہ پاکستان اور افغانستان پہ شاید وہ ٹریول بین لگ جائے گا یہاں سے لوگ نہیں جا سکیں گے اور یہاں تک سننے میں آ رہا ہے کہ شاید جن کے پاس ویزا ہوگا وہ بھی نہیں جا سکیں گے اور جو افغان امریکہ کے کہنے پہ ہم نے یہاں جن کو شہریت بھی دی اور یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ ان کو امریکہ شہریت دے گا اور وہاں بھی بہت سے افغان اس چکر میں امریکہ گئے تھے ان کو ابھی تک نہیں ملی ہوگی. تو اب دیکھیں نا ایک شخص کے آنے سے وہ ساری پالیسی چینج ہو گئی. وہ ایک ریجیم پہلی تھی وہ ان کے ساتھ معاملہ ڈیفرنٹ تھے. البتہ یہ جو تعاون کی بات ہو رہی ہے دہشت گردی ہم تو بہت بری طرح اس کا شکار ہوئے ہیں اس وقت. اس کو اب ایکسٹینڈ کرنا چاہیے افغانستان تک. جو افغانستان سے جو ٹی ٹی پی والے یہاں آ رہے ہیں افغان گورنمنٹ ہم سے تعاون نہیں کر رہی الٹا وہ لوگ الزامات لگا رہے ہیں اور پاسبل ہو تو اس کے بعد انڈیا جو ہمارے ساتھ کر رہا ہے اس حوالے سے وہ جو ہمیں خطرات ہیں اس کے لیے اگر ایڈریس کیا جائے اب امریکہ سے کہا جائے کہ دیکھیں ہم آپ کے ایک بار کہنے پہ ہم نے آپ کو یہ آپ کا سب سے بڑا مطلوب بندہ دے دیا. اب ہمارے بہت سے مطلوب لوگ ہیں جو افغانستان میں بیٹھے ہوئے وہاں سے بیٹھ کے آپریٹ کر رہے ہیں. آئے روز ہمارے یہاں دھماکے ہو رہے ہیں خودکش حملے ہو رہے ہیں ہمارے شہریوں کی ہمارے جوانوں کی شہادتیں ہو رہی ہیں تو آئیں اس میں بھی ہمارے ساتھ تعاون کریں. لیکن بہرحال وہ انہوں نے ریکویسٹ کی ہم نے فوراً مان لی. ہم ریکویسٹ کریں وہ مانیں نہ مانیں ظاہر ہے وہ تو ان کی مرضی ہے لیکن سٹل ہمیں اب یہ ایک ونڈو تو نظر آئی کہ اب رابطے کیونکہ ٹرمپ کے ساتھ اتنی جلدی رابطے پچھلی دفعہ نہیں ہو سکے تھے پاکستان کے. اس دفعہ بڑی جلدی وہ ٹریک پہ چیزیں آ گئی ہیں اس لیے اس سے فائدہ اٹھایا جانا چاہیے. ظاہر ہے امریکہ اور ٹرمپ کی تو سمجھ ہی نہیں آ رہی نا. وہ میں دیکھ رہا تھا کہ وہ کہیں ان سے حماس سے بھی ڈائریکٹ کئی مذاکرات ان کے چل رہے ہیں وہ پوری دنیا میں پہنچے ہوئے ہیں. پتہ نہیں مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ وہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں ٹرمپ. وہ پیسے چاہیے ان کو فوراً جو انڈیا پہ بھی دیکھ لیں انہوں نے ٹیکس لگا دیے انہوں نے ٹیرف انہوں نے نفاذ کر دیا
وہ نہیں انہوں نے لحاظ کر رہے کسی کا بھی. تو ان سب حالات میں پاکستان کی تعریف بڑی بات ہے, لیکن میں اینڈ پھر وہیں کروں گا کہ جاگتے رہنا, ٹرمپ تے نہ رہنا. اوکے جی فیصل صاحب. دیکھیے اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان اور امریکہ کے جو ہیں وہ دیرینہ تعلقات نہیں ہیں. پاکستان اور امریکہ کے جو تعلقات ہیں ایونٹ بیس تعلقات ہیں, ایشو بیس تعلقات ہیں. کسی وقت پاکستان کے تعلقات اچھے ہو جائیں گے جب امریکہ کو ضرورت ہوگی. جب امریکہ کو ضرورت نہیں ہوگی یا امریکہ کسی بات پہ ناراض ہوگا تو وہ تعلقات جو ہیں وہ ناخوشگوار ہو جائیں گے, اور کبھی اس میں بہت زیادہ سختی بھی آ جائے گی, اور وقت کے ساتھ یہ تبدیل بھی ہوتے رہتے ہیں. اس وقت جب یہ امریکہ کے موجودہ صدر آ رہے تھے تو ایک وہاں کی سیاست کے بڑے زیادہ اثرات جو ہے نا پاکستان میں دیکھے جا رہے تھے. تحریک انصاف والے جو ہیں ان کو بہت زیادہ اس سے امیدیں تھی ٹرمپ سے, اور اسی طرح حکومت میں بھی جو ہے نا وہ خوف کا لیول بہت زیادہ تھا کہ ٹرمپ مداخلت کریں گے اور عمران خان کو جو ہے وہ جبری طور پہ یا ریکویسٹ کر کے کسی بھی طریقے سے نکالنے میں کامیاب ہو جائیں گے. اور یہی امیدیں جو ہے تحریک انصاف کو تھی کہ وہ ٹرمپ سے حکومت سمجھتی تھی اس سے حکومت کی جو ہے سبکی کا سامنا کرنا پڑے گا. بہرحال تحریک انصاف کی جو ہے وہ امیدیں تو پوری نہیں ہو سکتی. بھائی آپ کو بھی دی کیا ہو گیا فیصل بھائی, آپ کو تحریک انصاف کی امیدیں تو پوری نہیں ہو سکی. تحریک انصاف کی امیدیں تو بہرحال پوری نہیں ہو سکی. حکومت کا جو ہے وہ خوف جو ہے وہ بہرحال اس واقعے کے بعد جو ہے وہ کم ہو گیا. لیکن امریکہ ہو یا دیگر ممالک ہو, اس میں جو ان لوگوں کی بنیادی ترجیحات اپنا ملک ہوتا ہے. ٹرمپ کی بھی بنیادی ترجیح جو ہے وہ امریکہ ہے, لیکن ہماری کیا ترجیح پاکستان ہے. یہ دیکھنا ہوگا بھائی ٹرمپ پاکستان کی سیاست میں مداخلت کر کے کسی کو رہا کرے گا یا نہیں کرے گا, یہ امپورٹنٹ نہیں ہے. کیا اس آدمی کا رہا ہونا پاکستان کے لیے ضروری ہے یا نہیں ہے. پاکستان کے سیاسی انتشار کو ختم کرنے کے لیے, پاکستان کی ابتری کو ختم کرنے کے لیے کن کن چیزوں کی ضرورت ہے, اس پہ ہمیں غور کرنا چاہیے. اس بات پہ خوش ہونے کی بات نہیں کہ ٹرمپ سے ہمارے تعلقات آج اچھے ہو گئے, ہو سکتا ہے کل خراب ہو جائے. اللہ کرے اچھے تعلقات رہے, اس سے پاکستان کو بھی فائدہ پہنچے, لیکن یہ کوئی مستقل تعلقات تو نہیں ہے. نہ ہی امریکہ کی جو ہے پالیسی کا حصہ ہے کہ ہم نے پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ اچھے اور دیر پا جو ہے وہ تعلقات رکھنے. تو یہ ٹھیک ہے اگر ہم عارضی بنیادوں پر بالکل ایک بچے کی طرح اس طرح خوش ہو جائیں, یا بچہ کسی چاکلیٹ کو یا آئس کریم کو یا کھلونے کو دیکھ کر ہوتا ہے, تو یہ اس طرح ریاستیں نہیں چل سکتی. اس طرح آپ حکومت کو نہیں چلا سکتے. آپ کی خوشی میں, بچے کی خوشی میں جو ہے نا فرق ہونا چاہیے. آپ کی ترجیح, آپ کی خوشی کا معیار جو ہے وہ ریاست ہونی چاہیے, وہ پاکستان ہونا چاہیے کہ اس سے پاکستان کو جو ہے وہ کیا کیا فائدہ پہنچ رہا ہے. اسی نقطے کے تحت جو ہے اپوزیشن کو بھی سیاست کرنی چاہیے, اسی نقطے کے تحت جو حکومت کو بھی سیاست کرنی چاہیے. ابھی آنے والے دنوں میں اور بھی اتار چڑھاؤ آئیں گے, لیکن ہمیں دیکھنا ہوگا اس ملک کی, پاکستان کی جو ہے وہ داخلہ پالیسی کیا ہے. وہ آپ میں جو چیزوں کا پریشر برداشت کرنے کا جو ہے وہ کتنا حوصلہ ہے, کتنا دم ہے. کیا یہ اسی نوعیت کی فرمائش اگر ہم کرتے تو کیا امریکہ پوری کرتا؟ یقینی طور پہ نہیں کرتا. ہم جو لینے والی پوزیشن میں نہیں ہے, ہم صرف دینا ہے. تو بہرحال یہ دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں. اس پہ جو لوگ خوش ہو رہے ہیں, اتنا زیادہ ان کو خوش, ابھی فی الحال اتنی خوشی کا مقام نہیں ہے جتنا خوشی منائی جا رہی ہے, لیکن ان کا حق ہے. صحیح جی شکیل انجم صاحب. دیکھیے یہ ایک بڑا بریک تھرو ہے پاکستان کے حوالے سے, اور جب ٹرمپ پہلی بار صدر بنے تھے امریکہ کے, تو انہوں نے پاکستان کی جتنی بھی امداد تھی اس وقت بند کر دی تھی, اور پاکستان سے کسی قسم کا کوئی حکومتی سطح پہ رابطہ بھی نہیں تھا, نہ کوئی بات چیت ہوتی تھی. تو اب جب دوسری مدت کے لیے وہ امریکی صدر بنے ہیں اور مختلف انداز میں وہ بن کر آئے ہیں, اور انہوں نے کانگریس میں جو پہلا خطاب کیا اس کے اندر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور خاص طور پر پاکستان کے جو انٹیلیجنس ادارے ہیں ان کی تعریف کرنا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کے لیے ایک بڑا خوش آئند بات ہے. اور جس طریقے سے یہ شروعات ہوئی ہیں پاکستان اور امریکہ کے تعلقات جو کئی سالوں سے سرد مہری کا شکار تھے اور ان پر بات ہی نہیں ہوتی تھی, اور کم از کم بات جو ہے وہ شروع ہوئی ہے. اور اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ جب انہوں نے خطاب کیا, اس خطاب کے اندر پاکستان اور ان کے ٹرمپ نے تعریف کی, اور ٹرمپ کے منہ سے کسی کی میرے خیال تعریف کم سننے کو ملی ہے. وہ ہمیشہ جو ہے ان کا جو طریقہ کار ہے وہ ڈیفرنٹ ہی رہا ہے اس حوالے سے, جو ان کا حکومت کرنے کا سٹائل ہے. تو پاکستان نے دہشت گردی کی جنگ میں بے پناہ قربانیاں دی ہیں اور قربانیاں دے رہا ہے. 80,000 سے زائد لوگ شہید ہوئے ہیں, $1 بلین سے زیادہ جو ہے پاکستانی معیشت کو نقصان ہوا ہے, اور وہ سارا کا سارا اس دہشت گردی کی جنگ میں. اور جب سے امریکہ افغانستان سے گیا ہے, آپ نے خود ہی بتا دیا کہ 2024 میں جو ہے وہ 45% واقعات میں اضافہ ہوا ہے. تو وہاں سے TTP کو جو ہے وہ فنڈنگ کر رہے ہیں انڈیا,
اور انڈیا سے جو ہے افغانستان میں فنڈنگ ہو رہی ہے TTP کو، اور وہ پاکستان میں ہر قسم کی کارروائیاں کر رہے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ پچھلے کئی دنوں سے جو ہے وہ تواتر سے واقعات ہو رہے ہیں. جو پاکستان کی سیکورٹی فورسز ہیں ان پر حملے ہو رہے ہیں. اکوڑا خٹک کا واقعہ ہو گیا، کلات کا واقعہ ہوا، اس کے بعد بنو کا واقعہ ہوا. تو اس ساری صورتحال میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے پاس ایک اچھا موقع ہے کہ وہ جس لیول پر ان کے رابطے امریکہ کے ساتھ بحال ہوئے ہیں، وہ اپنا موقف امریکہ کے سامنے بہتر انداز میں اس وقت پیش کر سکتے ہیں کہ پاکستان جو ہے دہشت گردی کے خلاف ہے. پاکستان امریکہ کے لیے فرنٹ لائن کا اتحادی ہے دہشت گردی کی جنگ میں، اور جو لوگ پاکستان کو ڈی سٹیبل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں یا باہر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں یا بیرونی عناصر ہیں، اس وقت ان سے آئینی ہاتھوں سے نمٹنے کا وقت آ گیا ہے. بالکل کسی کو سپیئر نہیں کرنا چاہیے. یہ ملک ہے تو ہم سب ہیں. یہاں پر سیاست بھی اسی وقت ہوگی اگر پاکستان کا وجود ہوگا. خدا نہ خواستہ اگر پاکستان ڈی سٹیبل ہوتا ہے تو پھر نہ اس ملک میں سیاست ہونی ہے، نہ اس ملک میں معیشت بچے گی، پھر آپ اور ہم ہوں گے اور خانہ جنگی ہوگی. اس لیے ضروری ہے کہ اس وقت جو ہے موقع ہے ہمارے اداروں کے پاس کہ ملک کے اندر جو ہے وہ بیٹھ کر بات چیت بھی کی جائے، اور جو دہشت گردی کی کارروائیاں ہیں اس پر جس طریقے سے امریکہ نے اپنا انپٹ دیا ہے اس کو آگے بڑھنا چاہیے. صحیح. جی الیاس صاحب، آپ کے خیال میں کتنی بڑی پیش رفت ہے پاک امریکہ تعلقات؟ دیکھیں تعلقات بالکل گورنمنٹ کی تو ایک بڑی اس معاملے میں ایک سمجھ لیں کہ گورنمنٹ ایک طرف انکار سمجھے بیٹھے ہوئے تھے کہ امریکہ اور پاکستان کے تعلقات ہیں وہ کوئی دکھائی نہیں دے رہے تھے کہ بہتر ہوں گے، کوئی صاف شفاف ہوں گے. لیکن یہ دہشت گردی کے خلاف تو جنگ جو ہے وہ پاکستان کی اپنی نہیں باہر سے لائی ہوئی جنگ تھی اور ہمارے خطے میں لڑی جا رہی تھی، جس کے لیے سب سے زیادہ قربانیاں ہم نے دی تھی. تو پاکستان نے اب بھی وہی کیا ہے جیسے پہلے بھی کرتے رہے ہیں دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑتے ہوئے. تو بالکل اچھا کیا ہے، ان کو ایک دی ہے. تو گورنمنٹ کے لیے ایک سافٹ کارنر جو امریکہ کے لیے ہے وہ پیدا ہوا ہے، انہوں نے اکنالج کیا ہے. تو اس لیے پاکستان کے لیے جو ہے کہ ایک تعلقات کی جو خارجہ پالیسی ہماری اس کے راہ ہموار ہوں گے کہ پاکستان نے بالکل ایک جو دہشت گردی کے خلاف جو جنگ ہے اس میں عالمی سطح پر جو ہے وہ نہ صرف اپنے جو ہمارے ہو رہی ہے عالمی سطح پر جو ہو رہی ہے اس میں بالکل ان کا تعاون کیا امریکہ نے، اس بات کے اکنالج کیا. تو ظاہر ہے پاکستان کے لیے جو مشکلات جو پیدا کی تھی امریکہ نے تو اس کے لیے ایک سافٹ کارنر پیدا ہوگا. لیکن دوسری جانب یہ بھی ہے کہ سفری طور پر جو ہے جو معاملات وغیرہ تو وہ ان کے لیے جو ایک مشکلات آئیں گی، یہ ظاہر ہے اس کو ساتھ ساتھ لے کے چلنا پڑے گا تاکہ اس مسئلے پر پاکستان پر جو لگائی جا رہی ہیں بین وغیرہ جو اس طرح سینکشنز وغیرہ ہیں وہ ہٹائی جائیں. کیونکہ پاکستان نے ہمیشہ دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑی ہے اور صرف نہ صرف بلکہ اپنے نہیں ان لوگوں کی امریکہ کے لیے جنگ لڑی جس طرح ماضی میں لڑی. اور اب بھی پاکستان بالکل اسی طرح لڑ رہا ہے دہشت گردی کے لیے، نہ صرف اپنی سالمیت کے لیے بلکہ دوسروں کے لیے دہشت گردی کے خلاف جو کر رہے ہیں. اور جو ممالک ان کے خلاف جو پاکستان کے خلاف جو اس میں امن و امان کی صورتحال خراب کرنے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں ان کے بارے میں سب پتہ ہے. امریکہ کو چاہیے ان تمام چیزوں کو ان چیزوں کو بھی دیکھے، اور جو سارا نہ بلوچستان میں ہمارے جو خطے میں اور جس طرح دہشت گردی ہو رہی ہے تو اس کے لیے وہ پاکستان کے ساتھ ملے اور بلکہ بیٹھ کے تعاون کرے تاکہ اس دہشت گردی کے خلاف جو جنگ ہے اس کے مل کے اکٹھے کام کریں جیسے ماضی میں کیا تھا انہوں نے. تو اس طرح مل کے اکٹھا کرنا چاہیے تاکہ پاکستان کا جو اس میں نقصان ہوا، پاکستان نے سب سے زیادہ نقصان برداشت کیا اس میں. آپ اکانومی بھی پاکستان کی ہوئی خراب ہوئی، اس کے علاوہ جو پاکستان کے جو خطے میں جو بارڈر ہے اس کی سارے صورتحال خراب ہوئی. یہ بھی جنگ ہے، اس کے بھی تو دیکھیں یہ بھی جو معاملات ہیں تو اس میں ہمسایہ ممالک جو ہیں وہ اس بات کو تو پازیٹیو نہیں لیں گے، وہ اس بات کو برا لیں گے. تو امریکہ کو یہ تمام چیزیں دیکھنی چاہیے کہ پاکستان کے لیے کیا مصیبتیں ہوتی ہیں، پاکستان کو کس طرح برداشت کرنا پڑتا ہے. تو امریکہ کے لیے اب یہ گورنمنٹ کے لیے تو ایک سافٹ کارنر نہیں، یہ پاکستان کے لیے ایک ہونا چاہیے. پاکستان نے ماضی میں بھی کیا اور اب بھی کیا. تو گورنمنٹ کے لیے تو ایک اچھا ہوا کہ گورنمنٹ کے راستے کھلے، ان کے تعلقات بحال ہوئے، اور اس کو اب لے کے ان کو چلنا پڑے گا تاکہ اس کو پاکستان کو اس کے لیے جو ہے امریکہ سے جو سینکشنز لگی تھی ان کو ہٹانے کے لیے کوششیں کرنی چاہیے. تو آپ کے پاس امریکہ کا ویزا ہے؟ سر نہیں، میرے پاس بھی نہیں ہے. ٹرمپ کو بتا دیں کہ ہم آنے نہیں چاہ رہے، پابندی لگانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. صحیح ہے. نہیں، میں 55,000 روپے خرچ کرنے کے لیے سوچ رہا ہوں. بس یہ دیکھیں نا، یہ زد میں آئیں گے ہم تو میسج بھجوانے کے لیے تیار ہیں. ہاں جی. نہیں میں B1 B2 اپلائی کر رہا ہوں. چلیں جی بریک ناظرین لیتے ہیں، بریک سے ہم واپس آئیں گے. دوسرا بڑا سوال، امریکہ سے رابطے بحال ہونے کے بعد گورنمنٹ کے اعتماد میں اضافہ دیکھنے میں آیا.
ख्वाजा आसिफ ये कह रहे हैं कि अब मुफाहमत नहीं मज़ाहमत होगी अपोजिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। हम सवाल ये उठा रहे हैं कि मज़ाहमती जो हिकमत अमली है जो हुकूमत कह रही है, इससे हुकूमत को फ़ायदा होगा या नुकसान? राय लेते हैं ब्रेक के बाद। 3-4 वो हमले कर चुके हैं इस्लामाबाद के ऊपर, अब एक नए हमले की ईद के बाद तैयारी कर रहे हैं, तो उसके बाद आप समझते हैं मुफाहमत की सियासत में। मैं जो आपको बात कह रहा हूँ कि मुफाहमत की सियासत वहाँ पे होती है जहाँ पे दूसरा फरीक जो है हमला आवर ना हो रहा हो। जब कोई दूसरा फरीक हमला आवर हो रहा हो तो फिर आपको मुफाहमत की सियासत करनी चाहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। अमेरिका से राब्ते बहाल होने के बाद हुकूमती एतमाद में इजाफा देखा गया। अपोजिशन की एहतजाजी तहरीक के खिलाफ गवर्नमेंट ने नई हिकमत अमली का ऐलान किया है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ये कह रहे हैं कि ईद के बाद विफाक पर चढ़ाई की कोशिशें हो रही हैं, अब मुफाहमत की बजाय मज़ाहमत होगी। तो दूसरी तरफ PTI जनूबी पंजाब के सदर ऑन अब्बासी को मुल्तान से गिरफ्तार किया गया और इस मामले को आज सेनेट में भी उठाया गया। सेनेटर अली जफर ने इल्ज़ाम लगाया कि हुकूमत सियासी इंतकाम के तहत गिरफ्तारियाँ कर रही है। इसी से मुतल्लिक सवाल आमिर साहब अगेन आपसे ये जिस तरह से ख्वाजा आसिफ का बयान सामने आया है कि ईद के बाद विफाक पर दोबारा हमले की कोशिशें हो रही हैं, अब मुफाहमत की बजाय मज़ाहमत की सियासत होगी, तो इससे क्या आपको लगता है हुकूमत को फ़ायदा होगा नुकसान? देखें, ख्वाजा आसिफ से सवाल हुआ, उन्होंने इसका जवाब दे दिया कि जब एक तहरीक चलाने की बात हो रही है, यानी 26 नवंबर दोबारा करने की कोशिश हो रही है और उसके लिए उनकी ख्वाहिश PTI की ये है कि तमाम जमातें उनका साथ दें। मैं इसलिए हमेशा से तमाम जमातों के इत्तेहाद का हामी हूँ कि अपोजिशन की जब सारी वॉइस मिलेगी तो PTI को समझ आएगी कि सियासी तौर पर तन्हाई का सफ़र करने की बजाय इज्तिमाई तौर पर डायलॉग का रास्ता बनाएं। लेकिन उनके ख्याल में यही है कि भाई हम बाकियों को मिला लेंगे और मौलाना फजलुर रहमान हमारे इस लॉलीपॉप में आ जाएंगे, जिसका कल मैसेज करवाया गया कि आखिरी दफ़ा पैगाम भेजा गया। भाई पहले भी मौलाना फजलुर रहमान ने तो दावत नहीं दी थी, आप ही बार बार जा रहे थे, उन्होंने आपको कुछ बताए हैं मसाइल। और हमने ये खबर उसी दिन ब्रेक की जिस दिन असद कैसर साहब के घर खाना हुआ था कि पहले उन्होंने कहा कि हमारे मसाइल हल कराएं। हालांकि उन्होंने एंड पे कहा कि बाहर जाके यही कहना है कि हुकूमत भी जाए और इलेक्शन नहीं हो। फिर कामरान मुर्तज़ा साहब ने ये बात पब्लिकली कही कि असद कैसर को हमने अपने मुतालबात से आगाह कर दिया है, जिसमें मुख्तलिफ खबरें आ रही हैं। कोई कह रहा है जी वो सरबराही मांग रहे हैं इत्तेहाद की, जिसपे वो असलम गौरी साहब कह रहे हैं कि हमारा ये मतमई नज़र नहीं है। कोई कह रहा है कि जनाब वो KP में उन्हें नशस्तें चाहिए हैं, उन्हें आइंदा हम इंतखाबात के लिए PTI के साथ एक क्लियर रोड मैप चाहिए। लेकिन कुछ तो चीज़ें हैं ना, एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे भी सब कुछ हैं जो शराइत उन्होंने पब्लिकली कह दी हैं। तो ये काम तो PTI का है, उनके लीडर का है कि वो उसको कैसे लेके चलते हैं। जब ये सब बैठेंगे तो ये अनारकी की तरफ नहीं जाने देंगे PTI को, जो उन्होंने मुसलसल एक वतीरा बनाया जिसकी बुनियाद पे उनको पॉलिटिकल स्पेस नहीं दी जा रही। KP में उनकी हुकूमत है और बाकी जगह पे उनको स्पेस नहीं मिल रही। ये समझना इनके लिए जरूरी है। देखें, जब ये बात कही, इतनी सख्त बात, उसके अगले दिन शहबाज शरीफ साहब मौलाना फजलुर रहमान के घर चले गए और जाके उनसे बातचीत की। ये होता है तरीका जो प्राइम मिनिस्टर ने अपनाया कि ठीक है मेरा मुखालिफ है लेकिन अगर सख्त बात कर रहा है तो उससे जाके बात करनी चाहिए। यही तरीका पूरी गवर्नमेंट का भी होना चाहिए। लेकिन जब आप कहें कि हम तो आ रहे हैं रमजान में, तो फिर वजीर दिफा हो और वो ख्वाजा आसिफ हो, वो कौन सी ऐसी जुबान इस्तेमाल कर सकता है कि वो कहेगा नहीं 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 आप आए, हम आपको फूल पेश करेंगे। आप पत्थर और कहते हैं कि जनाब हम जनादे और कफन लेके आ रहे हैं, तो आपको जवाब तो दिया जाएगा ना। ये सियासी स्टेटमेंट है। अगर PTI समझती है कि उन्हें कोई पॉलिटिकल रास्ता लेना है तो उनके पास बेस्ट ऑप्शन है कि जो ग्रैंड अलायंस बनाया हुआ है उसको एक इत्तेहाद की शक्ल दें और बातचीत का रास्ता बना लें। जी आया साहब, दो स्टेटमेंट्स आज की तारीख में, एक ख्वाजा आसिफ का आपने जिक्र किया कि अब मज़ाहमत की सियासत होगी। ये डोनाल्ड ट्रंप की वो पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करने के बाद कॉन्फिडेंस मुझे लगता है ख्वाजा साहब का थोड़ा बढ़ गया है। दूसरी तरफ आज मुझे आर्मी चीफ की एक स्टेटमेंट नजर आई जो बन्नू में जाके उन्होंने दी कि दहशतगर्दी का मुकाबला करने के लिए कौमी इत्तेहाद की ज़रूरत है। डोनाल्ड ट्रंप ने शुक्रिया पाकिस्तानी गवर्नमेंट से ज़्यादा सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट का अदा किया। उसके बाद वजह जो आपने चलाया वो उसका CIA चीफ का, वो भी यही कह रहे हैं कि मैंने इंटेलिजेंस चीफ पाकिस्तान के उनसे बात की थी कि ये हमारे लिए, और हमने फिर मिलकर ये काम किया। बहरहाल वो ठीक है, अपना अपना वो स्टाइल होता है लेने का। वो चूँकि वज़ीर दिफा है, उनको लगता है कि बस ठीक है ऐसी थी तैसी हूँ ते डोनाल्ड ट्रंप अंकल नाल ने साढ़े तो किसी की ऐसी तैसी। जहाँ तक मौलाना फजलुर रहमान साहब का ताल्लुक है ना, वो बिल्कुल ठीक है अपनी जगह। उसकी वजह ये कि वो एक दफ़ा डसे जा चुके हैं। PDM का सारा इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाना, उसको फारिग करना,
सब कुछ करके उसके बाद मौलाना को क्या मिला? कुछ भी नहीं। वो जितने वादे किए हुए थे, जो दो पार्टियां जो उनको आगे रख के चला रही थी, वो दोनों आपस में बांट लिया उन्होंने आधा, और मौलाना को बिल्कुल वो क्या कहते हैं, दूध में से मक्खी की तरह निकाल के बाहर फेंक दिया। अब वो इसलिए बहुत मोहतात हैं कि भाई अगर कोई ऑपोजिशन का इत्तेहाद बनना है, कोई पीटीआई मेरे साथ आ रही है, और इसका इजहार भी वो करते हैं कि क्लैरिटी तो होनी चाहिए ना, कि आप आज कुछ कमिटमेंट्स करते हैं, जैसे ही आपका मकसद हासिल हो जाता है उसके बाद आप कहते हैं जी आप कौन और हम कौन। तो इससे बचने के लिए मौलाना वो चाह रहे हैं कि आप पहले क्लैरिटी से आए, बैठ के बात करें, चीजें तय करें, और उन चीजों से फिर मुकरना नहीं है, पीछे नहीं हटना। जैसे मेरे छोटे कायद और वो एक भारी सब पे भारी जो है वो पीछे हट गए थे, इसलिए वो एहतियात कर रहे हैं। और अच्छी बात है, आप मज़ामत की सियासत आपने पहले कौन सा मफाहमत की थी, पहले भी तो मज़ामत ही कर रहे थे, अब खैर आपने भड़क लगा दिया, तो देखते हैं। फैसल साहब, देखिए इस मुल्क में तो मुफाहमत की सियासत हो कहाँ रही है, मुज़ाहमत की ही सियासत हो रही है ना। जो अगर आप ताकतवर जो है वो कमज़ोर पे मुकम्मल तौर पे हावी हो गया है, उसको काम नहीं करने दे रहा, उसको सियासत नहीं करने दे रहा, तो इसका मतलब ये है कि मुज़ाहमत की ही सियासत है। अगर 8 फरवरी क्या था, मुज़ाहमत की सियासत का इस्तारा बन गया ना पाकिस्तान की सियासत के अंदर। और क्या था, दोनों तरफ से हो, सरकारी सतह से भी और गैर सरकारी सतह से भी। तो ये तो इस मुल्क में मुफाहमत की सियासत क्या है? हाँ, इस मुल्क के मसाइल का हल क्या है, वो मुफाहमत की सियासत है। मुफाहमत की सियासत के लिए क्या दोनों फरीकैन जो है वो इस बात पे जो है वो कायल हो सकते? नहीं हो सकते, क्योंकि इस कायल होने के लिए पहले आपको अपने मफादात को पसे पुश डालना पड़ेगा, अपनी छोटी छोटी खुशियों को जो है पसे पुश डालना पड़ेगा। लेकिन क्या ये कुछ कर सकते हैं? नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? कि इनके लिए इनके मफादात जो हैं वो कौमी मफादात से ज़्यादा अजीज़ हैं। इनके ज़ाती मफादात जो हैं, इनके सियासी मफादात जो हैं वो सबसे बाला तर इनको ये अपने उनको रखते हैं। इस हालात में जो है आप कैसे कौमी मफाद की जो है वो बात कर सकते हैं? एक नुकाती एजेंडे पर अगर ये जमा हो जाते हैं सियासतदान, तो ये एक पाकिस्तान के लिए तो एक मौज़ा होगा, लेकिन दूर दूर तक मौज़े की इस वक्त कोई इम्कान ही नहीं है। मुफाहमत की ज़रूरत सिर्फ अपोजिशन के जमातों के अंदर नहीं है, बल्कि हुकूमत और अपोजिशन की तमाम जमातों के अंदर है ना। यहाँ तो इस वक्त जो पाकिस्तान में जिस नौइयत का तनाव है, आप जिस सतह पे जाके हम और आप जो है बातें कर रहे हैं, जो प्रोग्राम कर रहे हैं, हम और आपने, मीडिया ने, जो इस कौम के इस वक्त जो असल तनाव है, असल मसाइल है, उस पर आंखें बंद की हुई है ना। उन पे तो आप बात नहीं कर रहे, करना भी नहीं चाहते, कर भी नहीं सकते शायद। तो उनको ख़त्म करने के लिए इस वक्त पाकिस्तान को जितनी इस वक्त इत्तेहाद की ज़रूरत है, इस पूरे पाकिस्तान की तारीख में कभी भी नहीं थी, शायद 70 में भी नहीं थी। लेकिन इस इत्तेहाद के लिए, अच्छा वो इत्तेहाद मेरी और आपकी सतह पे तो नहीं होना, इस लीडरशिप की सतह पर इत्तेहाद होना है ना। लेकिन नहीं करने को वो तैयार, क्यों नहीं तैयार? कि इनको ज़ाती मफादात जो है वो अजीज़ है। तो इसका कीमत कौन अदा करेगा? कीमत जो है वो पाकिस्तान अदा करेगा। पाकिस्तान के 24 करोड़ लोग अदा कर रहे हैं, और मजीद जो मुस्तकबिल में भी करेंगे। इनको क्या फ़र्क पड़ना है? ये जो जिसको हम ताकतवर लोग कहते हैं, जिसको हम सियासतदान कहते हैं, जिसको हम तबका इशराफिया कहते हैं, इनको क्या जो है ना वो फर्क पड़ना है? नहीं पड़ना। जो आम आदमी को जो हमेशा फर्क पड़ा है, मुस्तकबिल में भी पड़ेगा। सही है। चलिए क्विकली नाज़रीन, ब्रेक से वापस आएंगे, इसी सवाल पे शकील अंजुम साहब और इलियास साहब का टेक लेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। शकील अंजुम साहब, आपको क्या लगता है, मज़ाहमत की अगर हिकमत अमली हुकूमत अपनाती है, इस स्ट्रेटजी से क्या उसको फ़ायदा होगा? देखिए, तो मज़ामत का तो पहले ही शिकार है पीटीआई। वो 9 मई के बाद हो या 26 नवंबर हो, कौन सा कोई जो हुकूमती अरकान है या ख्वाजा आसिफ साहब उनके लिए कुछ फूलों के हार लेके खड़े होते थे जब वो एहतजाज करने आते थे। तो मज़ामत का तो शिकार है पीटीआई, लेकिन इस मज़ामत का पीटीआई को फ़ायदा नहीं हुआ, उल्टा नुकसान हुआ है। जब उन्होंने मज़ामत की सियासत की, एहतजाज किया, इदारों के ख़िलाफ़ बात की, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात की, तो उल्टा उसका नुकसान हुआ। लेकिन अब जब ये ग्रैंड अलाइंस बनने जा रहा है, और इस अलाइंस की इफादियत उस वक्त होगी जब मौलाना फजलुर रहमान इस अलाइंस का हिस्सा होंगे, वरना इस अलाइंस की कोई हैसियत नहीं होगी, ना ही कोई अहमियत होगी। और इसमें जो बाकी लोग हैं, आप देखें कि ना उनके साथ कोई पार्लियामेंट में उनका कोई रोल है, ना ही कोई उनके साथ कोई बहुत बड़ी अवामी ताकत है। वाहिद मौलाना हैं जो स्ट्रीट पावर भी रखते हैं और अवामी ताकत भी रखते हैं। और अगर पीटीआई उनको अपने इत्तेहाद में शामिल कर लेती है, तो फिर मेरा ख्याल है कि वो इत्तेहाद ऐसा होगा कि जो कम अज़ कम हुकूमत को ये मजबूर करेगा कि वो बैठकर बातचीत करें।
لیکن اس سے پہلے مولانا کی بھی کچھ شرائط ہیں. مولانا یہ چاہتے ہیں کہ جس قسم کی زبان پی ٹی آئی نے ان کے خلاف استعمال کی اور پھر انہوں نے جس طریقے سے 26ویں ترمیم کے حوالے سے پی ٹی آئی کو اپنے ساتھ آن بورڈ رکھا، کم از کم ان کا عمران خان صاحب کو شکریہ ادا کرنا چاہیے. اس کے علاوہ کے پی میں سینٹ الیکشن ہونے ہیں، اس میں مولانا شیئر چاہتے ہیں، اور جو عام انتخابات ہوں گے اس کے حوالے سے بھی وہ چاہتے ہیں کہ سیٹ ٹو سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو. اور ماضی میں بھی ان کو جب پی ڈی ایم کا اتحاد بنا تھا تو یہ یقین دلایا گیا تھا، بلکہ ان سے وعدہ کیا گیا تھا میاں شہباز شریف کی جانب سے اور آصف علی زرداری کی جانب سے کہ انہیں پاکستان کا صدر بنائیں گے اور ان کے ساتھ سیٹ ٹو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے. لیکن اس کے بعد جب عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کامیاب ہو گئی تو پھر ان لوگوں نے ان کا فون تک سننا چھوڑ دیا. تو اس لیے مولانا کوئی گارنٹی چاہ رہے ہیں، اس کے بعد وہ الائنس کا حصہ بنیں گے. تو اگر وہ الائنس کا حصہ بن جاتے ہیں اور ڈائلاگ سے کوئی بات چیت آگے نکلتی ہے تو میرا خیال ہے یہ پاکستان کی سیاست کے لیے بھی بہتر ہوگا. صحیح. الیاس صاحب دیکھیں، مولانا اس وقت جو ہیں اگر ان سے اتحاد چاہتے ہیں، دوسری سیاسی جماعتوں سے گرینڈ الائنس کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو یہ دیکھیں پی ٹی آئی کے ساتھ کون چلتا ہے. ماضی میں بھی ان کے ساتھ نہیں کوئی چل رہا تھا. اب دیکھیں ان کے ساتھ، کیونکہ یہ بات چیت اگر کسی سے کرتے ہیں کہ کیا کس طرح کرتے ہیں، کس طرح ساتھ لے کے چلتے ہیں، یہ تو مولانا پر ہے ڈیپینڈ کرتا ہے کہ مولانا پہلے بھی دو سیاسی جماعتوں سے پہلے ہی ان سے یعنی کہ ناراض ہیں. وہ اگرچہ ان کو منانے کی کوشش کرتے ہیں لیکن مولانا کسی ان پر بات پہ نہیں آ رہے اور ان کے ساتھ چلتے نہیں، لیکن ان کو ویسے ہی مورلی سپورٹ دیتے ہیں مولانا کہ جی ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. تو اس طرح وجہ سے اتحاد ہونے کی باتیں یہ بعد کی باتیں ہیں، اس میں بیٹھ کے سنجیدگی سے کرنا پڑے گا. اس طرح ویسے تو احتجاج کرنے جا رہی رمضان کے بعد تمام سیاسی جماعتیں آپس میں جو اپوزیشن کی ہیں وہ کوشش کر رہی ہیں کہ کوئی اس کے بارے میں احتجاج کریں گی، اس کے لیے لاہ عمل طے کر رہی ہیں. دیکھیں اس کے لیے گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں اور سارا مسئلہ یہ ہو رہا ہے. مزاحمت، اس مزاحمت کا کوئی فائدہ نہیں. ملکی سیاست میں ایک مشکلات پیدا ہوں گی. اس ملک کی جو اکانومی کی صورتحال ہے اس سے ظاہر سیاسی صورتحال سے اکانومی بھی افیکٹ ہوگی. تو سارا یہ صورتحال ہے. اس تمام لوگوں کو سوچ کے جو مذاکرات ایک بند ہوئے تھے اس کو دوبارہ شروع کرنا چاہیے. اور بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، مذاکرات راستہ نکلے گا. وقت ختم ہو گیا جی. آپ سب کا بہت شکریہ. آج کے ایکسپرٹ سے اتنے خیال رکھیے. اللہ حافظ.